کا یہ आराफ ہے और आयत का पैगाम अक़ीदा तवस्सुल है, सैयदा ज़हरा की अज़मत है और चहारदा मासूमीन की फ़जीलतों को एक जगह पर अल्लाह ने जमा किया है। यूँ तो कुरान मजीद में 350 से ज़्यादा आयात अहले बैत की शान में है। मेरी मुराद ये है कि जिन आयात पर सुन्नी शिया मुफस्सरीन ने अहादीस को जमा किया है कि इन आयात पर हमारी किताबों में हदीसें मौजूद हैं कि इस आयत से मुराद मौला अली हैं, इस आयत से मुराद बीबी ज़हरा हैं, इस आयत से मुराद इमाम हसन हैं, इमाम हुसैन हैं और इस आयत से मुराद तमाम पंजतन हैं, तमाम अहले बैत हैं। वो तकरीबन 360 से ज़्यादा आयात हैं जिन पर 3 जल्दों में किताब लिखी है अहले सुन्नत हनफी आलिम दीन ने, जो 700 साल पहले रहलत फरमा गए, यानी 700 साल पुरानी किताब है। शवाहिदुत तंजील अल्लामा हिस्कानी या अल्लामा जिस्कानी की वो किताब है जिसका नाम है शवाहिदुत तंजील, यानी नाजिल शुदा आयत की शवाहिद, उनकी शहादतें, उनकी गवाहियाँ कि ये आयत किसकी शान में नाजिल हुई है। लेकिन अजीज़ों, कुछ आयात ऐसी हैं कि जिन आयात को आयातुल विलायत कहा जाता है, यानी वो तकरीबन 80 आयात हैं कि जिनसे अहले बैत की औलवियत, अहले बैत की फ़जीलत, अहले बैत की मौलाइयत साबित होती है। वो कुरान मजीद के अंदर तकरीबन 80 आयत है। और ये आयत जो मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये आयत जनाबे ज़हरा और तमाम आइम्मा की मुश्तरका आयत है, यानी एक ऐसी आयत है जिसमें अल्लाह ने तमाम आइम्मा अहले बैत की फ़जीलत को बयान किया है। मुझे और आपको तो इस पर ही अल्लाह का शुक्र करना चाहिए कि हम उस घर से जुड़े हुए हैं जिनकी शान में कुरान उतरा है। सलवात पढ़ लें ज़रा नबी की ज़ात पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। इस आय करीमा में अल्लाह इरशाद फरमा रहा है, वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना, अल्लाह ही के लिए बेहतरीन नाम है। यहाँ अल अस्माउल लिल्लाह नहीं है, अस्माउल हुस्ना लिल्लाह नहीं है, अल अस्माउल हुस्ना लिल्लाह नहीं है, बल्कि लिल्लाह अस्माउल हुस्ना है। अरबी में वो जुमला भी ठीक है, लेकिन परवरदिगार आलम ने ये नाजिल नहीं किया कि अस्माउल हुस्ना लिल्लाह। इसका फिर तर्जुमा होता कि अल्लाह के लिए बेहतरीन नाम है। किसी और के लिए भी होंगे मगर अल्लाह के लिए भी हैं। लेकिन इस आयत का तर्जुमा अब ये नहीं होगा, बल्कि यह है कि अल्लाह ही के लिए बेहतरीन नाम है। वो जो जार और मजरूर मुक़द्दम हो जाए अरबी ग्रामर में तो फिर वो इन्हिसार का फ़ायदा पहुँचाता है, यानी बस यही है और कुछ नहीं है कि वलिल्लाह, अल्लाह ही के लिए हैं अस्माउल हुस्ना, बेहतरीन नाम। अब वो अल्लाह ही के लिए बेहतरीन नाम है, यानी और जो नाम होंगे वो अगर अल्लाह से जुड़े हुए होंगे तो बेहतरीन हो जाएंगे, वरना कोई बेहतरीन नाम अल्लाह के अलावा नाम नहीं है। अब अल्लाह के नाम क्या हैं, अल्लाह के नाम क्या हैं, इसके लिए तफसीर के अंदर जाना होगा और तावील की तरफ जाना होगा। और याद रहे कि तफसीर का ताल्लुक़ तंजील के साथ है और बत्न कुरान का ताल्लुक़ तावील के साथ है। यानी कुरान मजीद का जो एक ज़ाहिर है और 70 बातिन है, तो वो जब बतन में हम उतरने लगेंगे तो जो बतन में हमें उतारने वाला वसीला है उसे तावील कहते हैं। और वमा यालमु तावीलहु इल्लल्लाह व रासिखून फिल इल्म, कुरान कहता है कि तावील कुरान को तो कोई जानता ही नहीं है सिवाय अल्लाह के और साहिबाने रासिखून फिल इल्म के, उन लोगों के जो इल्म में उतरे हुए लोग हैं। वो रासिखून फिल इल्म, जिनका वजूद इल्म के साथ जुड़ा हुआ है। रासिखून फिल इल्म को अगर मैं समझना चाहूँ तो ऐसे समझूंगा कि ऐसे आलिम, ऐसी इल्मी हस्तियाँ जिनका इल्म के बगैर वजूद नहीं है, जिनका वजूद ही इल्म के साथ है। जो इल्म होगा तो उनका वजूद है, वो है तो इल्म है। जैसे अस्समको फिल मा, मछली पानी में। अब मछली पानी में ये तसव्वुर किया जाता है कि साहब मछली पानी के अलावा भी मछली है,
مچھلی پانی کے علاوہ مچھلی تو نہیں ہے، پھر وہ معقولات میں سے تو ہوگی مگر مچھلی نہیں ہے. مچھلی تو پانی میں ہوگی تو مچھلی ہے، اس کی حیات جب ہوگی جب وہ پانی میں ہوگی. ایسے ہی اہل بیت کا وجود ہی علم ہے اور علم ہی اہل بیت ہے. ایک صلوات ہدیہ کریں نبی کی ذات پر. تو یہاں تعویل قرآن کو جاننے والے لوگ اور تفسیر اور تنزیل قرآن کو جاننے والے لوگ یہی گھرانہ ہے، یہی ہستیاں ہیں. ارشاد ہو رہا ہے وَلِلَّهِ اسماء الحسنى، اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے. فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کو ان ناموں کے ذریعے سے پکارو. حکم یہ ہے کہ اللہ کو ان ناموں کے ذریعے سے پکارو، یعنی عقیدہ توسل بیان ہو رہا ہے. اللہ کو پکارنا تو ہے، کچھ عبادتاً پکاریں گے، کچھ ضرورتاً پکاریں گے. کچھ اللہ کو اس لیے پکاریں گے کہ اللہ نے پکارنے کو عبادت قرار دیا ہے، اور کچھ اس لیے پکاریں گے کہ ان کی مجبوری ہے، پکاریں گے تو مسئلہ حل ہوگا. تو کچھ مجبوری میں پکار رہے ہوتے ہیں. قرآن میں اس مضمون پہ آیت بھی ہے کہ جب آیات ہیں کہ جب یہ پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں تو مجھے بہت یاد کرتے ہیں، اور جب یہ پریشانی سے نکل جاتے ہیں تو پھر میں انہیں پھر بھول جاتا ہوں، پھر مجھے بھلا دیتے ہیں. تو کچھ ضرورتاً اللہ کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، اور ہوتا بھی ایسا ہے ذرا سے پریشانی آتی ہے تو تسبیح بڑھنا شروع ہو جاتی ہے، نماز جماعت بھی یاد آنا شروع ہو جاتی ہے، مصلی بھی یاد آنا شروع ہو جاتا ہے. تھوڑا بہت پوچھنا بھی شروع کر دیتے ہیں ایک دوسرے سے کہ بھائی کوئی دعا بتا دو. صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد، اللہم صل علی محمد و آل محمد. تو یہ جو اللہ کو پکارنے کا حکم ہے یہ تو بہرحال ہے، پکارنا تو ہے. اور دعا ایک ایسا مضمون ہے جسے غیر مسلموں نے بھی تسلیم کیا ہے. یعنی دعا کا مضمون جو ہے، اللہ کو پکارنے کا مضمون، وہ مسلمانوں کا مضمون نہیں ہے. مسلمان تو دعا کو کس انداز سے لیتا ہے وہ تو ائمہ اہل بیت نے ہمیں بتایا ہے، اور صحیفہ سجادیہ میں امام سجاد نے بتایا ہے، دعائے عرفہ میں امام حسین نے بتایا ہے، صحیفہ علویہ میں مولا علی نے بتایا ہے، صحیفہ رضویہ میں امام رضا نے بتایا ہے. ائمہ اہل بیت کی دعاؤں کی کتابیں کہ کیسے اللہ سے باتیں کرنی ہیں، اللہ سے بولنا کیسے ہے، اللہ سے گفتگو کیسے کرنی ہے. لیکن غیر مسلم، حتیٰ یہودی، حتیٰ عیسائی، حتیٰ ہندو، یعنی آسمانی اور غیر آسمانی کتابوں کے ماننے والے، ادیان آسمانی اور ادیان غیر آسمانی، یہ سب کے سب اللہ کو پکارنے کا فلسفہ ہے ان کے یہاں. تو اللہ کو پکارنا ہے. اب کیسے پکارنا ہے؟ وَلِلَّهِ أَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کو ان ناموں کے ذریعے سے پکارو. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اور انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو جو اللہ کے ناموں میں الحاد سے کام لیتے ہیں. یعنی اللہ اپنے منکر کو بھی ملحد کہتا ہے، اور اللہ کے ناموں میں جو انکاری ہیں انہیں بھی ملحد کہتا ہے. اور ملحد اسے کہتے ہیں جو کسی کو نہیں مانتا. صلوات پڑھ لیں ذرا محمد و آل محمد، اللہم صل علی. موحد کی ضد ہے نا ملحد، یہ کسی کو نہیں مانتا. اچھا، جو اللہ کو نہیں مانتا نا پھر وہ کسی کو نہیں مانتا. یہ بھی پیغام ہے اس لفظ کے اندر. ان لوگوں کو ان کے حال پر چھوڑ دو جو اللہ کے ناموں میں الحاد سے کام لیتے ہیں. بہت جلد انہیں معلوم ہوگا کہ انہوں نے اپنا کتنا بڑا نقصان کیا ہے. یہ قرآن کی آیت کا ظاہری ترجمہ. اس آیت کی تفسیر میں میرے مولا علی علیہ السلام اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے فرماتے ہیں، اللہ نحنو اسماء اللہ، ہم اہل بیت اللہ کے بہترین نام ہیں. اللہ کو التی امر اللہ ان یدعا بہا، اللہ نے جن ناموں کے ذریعے سے پکارنے کا حکم دیا ہے، ہم ہی اہل بیت وہ اللہ کے بہترین نام. اگر تمہیں اللہ کو پکارنا ہے تو ہمارے ذریعے سے اللہ کو پکارا جائے گا. یہ آیہ کریمہ میں مولا علی کی اس آیت کی تفسیر میں مولا علی کا فرمان، نحنو اسماء اللہ، ہم اللہ کے بہترین نام ہیں.